جن کے گھر سے ہوا اسلام میں پردہ قائم، جن کے گھر سے ہوا اسلام میں پردہ قائم، ہائے افسوس وہی بیویاں ہوئی ننگے سر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں منسر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں منسر بس ایک چادر، ہائے سجاد حسین ابن علی کا بیٹا، توق و زنجیر پہن کر جو سوئے شام چلا، جس کا غیرت کے سبب راہ میں سر بھی نہ اٹھا، دنیا والوں نے جسے صبر کا معبود کہا، پھوپھی کی خاطر وہ مانگتا ہے، دمشق جا کر بس ایک چادر، نوازی قافلہ شہر حلب پہنچا جو شیری کے گھر، اور ملی شیری کو سادات کے آنے کی خبر، ہائے زینب کو نہ پہچان سکی نیک سے ار، پوچھا شہزادی سے تم کون ہو اے نوحا گر، کہاں یہ زینب نے مانگتی ہے، علی کی دختر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں میسر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں میسر بس ایک چادر، ام کلثوم یہ فضا سے بیان کرتی ہے، بیبیوں شام کا بازار ابھی باقی ہے، ہائے غیور برادر کی بہن روتی ہے، نام بازار کا آتے ہی تڑپ جاتی ہے، پکارتی ہے کہیں سے لا دے، میرے برادر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں میسر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں میسر بس ایک چادر، الغرض آ ہی گیا راہ میں بازار شام، ایسا ماحول تماشائی کھڑے تھے ہر گام، ایک جانب تھے ادو ایک طرف تشنا کام، شمر نے آ کے کیا بنت علی سے یہ کلام، بلاؤ عباس با وفا کو، وہ دے دلا کر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں میسر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں میسر بس ایک چادر، باب سعد پہ ستمگار حرم کو لائے، چند گھنٹے اسی منزل پہ کھڑے تھے پیاسے، پوچھا سجاد جے تم بڑھتے نہیں کیوں آگے، خولی کہنے لگا دربار سجادے پہلے، تو بولی مشکل کشا کی بیٹی، اے بابا حیدر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی کی لوگو، نہیں میسر بس ایک چادر، نوازیوں کو نبی
یہی مظہر و عرفان عزاں دیکھا سجاد نے دربار میں منظر غم کا 700 کرسی نشی اور نبی کا کنبہ اہل دربار سے سجاد نے رو کر یہ کہا نوازیوں کو نبی کی لوگو نہیں منسے بس ایک چادر نوازیوں کو نبی کی لوگو نہیں منسے بس ایک چادر بس ایک چادر بس ایک چادر